السلام علیکم ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آب حیات کیا ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے۔ تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ آب حیات کی حقیقت کیا ہے، اس بارے میں بہت زیادہ اختلاف ہے۔ بعض لوگ تو اس کو افسانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں سمجھتے ہیں۔ اس اختلاف کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آب حیات کا تذکرہ نہ تو کلام اللہ کی کسی آیت کے اندر موجود ہے اور نہ ہی احادیث مبارکہ میں سے کسی روایت کے اندر موجود ہے۔ کچھ مفسرین نے سورہ کہف کی ان آیات کی تفسیر کرتے ہوئے آب حیات کے بارے میں بات کی ہے، جن میں حضرت ذوالقرنین کے سفر کا تذکرہ موجود ہے۔ حضرت سید نعیم الدین مراد آبادی تفسیر خزائن العرفان میں سورۃ الکہف کی آیت نمبر 86 اور آیت نمبر 98 کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں، حضرت ذوالقرنین نے پرانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ سام بن نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ایک شخص چشمہ حیات سے پانی پی لے گا تو اس کو کبھی بھی موت نہیں آئے گی۔ اس لیے حضرت ذوالقرنین نے مغرب کا سفر کیا۔ آپ کے ساتھ حضرت خضر علیہ السلام بھی موجود تھے۔ وہ آب حیات کے چشمے پر پہنچ گئے اور آپ نے اس کا پانی پی لیا، مگر حضرت ذوالقرنین کے مقدر میں نہیں تھا، وہ اس سے محروم رہ گئے۔ اس سفر میں آپ جانب مغرب روانہ ہوئے تو جہاں تک آبادی کا نام و نشان تھا وہ سب منزلیں طے کر کے آپ ایک ایسے مقام پر پہنچے کہ انہیں سورج غروب ہونے کے وقت ایسا نظر آیا کہ وہ ایک سیاہ چشمے میں ڈوب رہا ہے، جیسا کہ سمندری سفر کرنے والے لوگوں کو آفتاب سمندر کے کالے پانی میں ڈوبتا نظر آتا ہے۔ وہاں ان کو ایک ایسی قوم ملی جو جانوروں کی کھالیں پہنا کرتی تھی، اس کے سوا کوئی دوسرا لباس ان کے بدن پر موجود نہیں تھا، اور دریائی مردہ جانوروں کے سوا ان کی غذا کا کوئی دوسرا سامان موجود نہیں تھا۔ یہ قوم ناسک کہلاتی تھی۔ حضرت ذوالقرنین نے دیکھا کہ ان کا لشکر بے شمار ہے اور یہ لوگ بہت ہی طاقت اور جنگجو ہیں، تو حضرت ذوالقرنین نے ان لوگوں کے گرد اپنی فوج کا گھیرا ڈال کر ان لوگوں کو بے بس کر دیا۔ چنانچہ کچھ تو بامشرف ایمان ہو گئے، کچھ آپ کی فوجوں کے ہاتھوں مقتول ہو گئے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر صرف اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو کے اندر ہم ایک نئے بیان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔